अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम कासिम है और आप देख रहे हैं रिकवर पाकिस्तान। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पॉलिटिक्स। मैं आपको पॉलिटिक्स सिखाऊंगा नहीं, मैं आपको पॉलिटिक्स समझाऊंगा नहीं, बस मैं आपको ये बताऊंगा कि एक आम पाकिस्तानी, बिल्कुल एक आम कॉमन मेरे और आपके जैसा पाकिस्तानी, पॉलिटिक्स के कितने उसके ऊपर असरात होते हैं और वो किस तरह से सोच रहा होता है सब चीज़ों को लेकर के। हकीकत में हमें जो न्यूज़ चैनल्स में दिखाया जाता है या सोशल मीडिया पे जो ट्रेंड्स चलते हैं या मुख्तलिफ कैंपेन्स हमें दिखाई जाती हैं अखबारात में या हर तरह से, या ओवरऑल जो हमारा एक परसेप्शन होता है वो एक कौम की नज़र से होता है। हमेशा हम पूरे पाकिस्तान के बारे में सोचते हैं। फॉर एग्जांपल नवाज शरीफ आया तो हम पूरे पाकिस्तान के बारे में सोचेंगे, इमरान खान आया, जरदारी साहब आए जरदारी साहब, तो हम जितने भी पॉलिटिशियंस आते हैं या शायद कोई जनरल भी आता है, जनरल जब आता है, तो हम हमेशा जो है ना, जो हमारा परसेप्शन होता है वो पूरे पाकिस्तान का होता है। हम कभी भी ये नहीं सोच रहे होते कि जी चीनी सिर्फ मेरे लिए सस्ती हो, बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए सस्ती हो, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन एक प्रॉब्लम यहाँ पर ये है कि इतने बड़े लेवल पे जब आप चीज़ों को सोच रहे होते हैं तो आपका जो सबसे बड़ा नुकसान होता है वो ये होता है कि अगर आपके लिए चीज़ें महंगी भी होना शुरू हो जाएं, बल्कि सबके लिए ही महंगी होना शुरू हो जाएं आहिस्ता आहिस्ता से, तो आप कभी रियलाइज़ नहीं करेंगे। मैं आप लोगों को जो मेरा पाकिस्तान में जब मैं आया 2012 में, तो दैट वाज द फर्स्ट टाइम जब मैंने अपनी लाइफ में अपनी आंखों के सामने देखा। जरदारी साहब का दौर था, मैं लाहौर एयरपोर्ट से वाल्टन रोड की तरफ आ रहा था और वाल्टन रोड के डिफेंस चौक पर मैंने लाइफ में फर्स्ट टाइम, पहले मैंने हमेशा टीवी में देखा था, मैंने लाइफ में फर्स्ट टाइम देखा कि स्टूडेंट्स टायर जला रहे। वो मैंने हिंदी मूवीज़ के अंदर ये चीज़ मैंने देखी थी कि जब एहतजाज होता है तो, और उस टाइम प्रॉब्लम था लाइटिंग का, बहुत ज़्यादा लाइटिंग जाती थी। 12 घंटे 8 घंटे एक एवरेज थी लाहौर के अंदर, 2012 एग्जैक्टली 8 साल पहले। उसके बाद PMLN आई, PMLN ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की। अगर मैं एक आम शहरी की हवाले से बात करूँ, आई डोंट नो, मुझे नहीं पता डॉलर को कैसे कम किया जाता है, कैसे महंगा किया जाता है, या फिर सियासत ये जो एक्सटर्नल होती है या इंटरनल अफेयर्स होते हैं, ये सारी चीज़ें कैसी होती हैं। मैं एक आम शहरी, एक बिल्कुल रेडी वाला, एक प्लस्तर वाला, एक मजदूर, या उसके जहन से मैं आपको ये बात समझा रहा हूँ कि क्या इफ़ेक्ट पड़ा, क्योंकि हमने कभी भी एक आम इंसान के बारे में, एक आम जिंदगी के बारे में जो तासुर हुआ है पिछले 8-10 सालों के अंदर, उसके ऊपर हमने कभी बात नहीं की। तो जब PMLN आई तो उन्होंने अपने 4.5 साल या 4 साल जितना भी उनका पीरियड था, टेन्योर था, उसके अंदर उन्होंने, अगर आप मुझसे पूछेंगे, आप ये ना समझ लेना कि मैं PMLN को सपोर्ट कर रहा हूँ। ऑफिशियली जब हमारी अदालतों ने एक बंदे को डिक्लेयर कर दिया है कि वो चोर है, तो ऑब्वियसली वो चोर ही है, उसको कोई वो है नहीं। बट जो फैक्ट है कि 2012 के बाद जब PMLN को गवर्नमेंट मिली तो उन्होंने क्या किया, पूरे मुल्क के साथ, सिर्फ पंजाब के साथ नहीं, ये बहुत सारे लोग ज्यादती भी करते हैं, इवन के सिंध के हालात भी बेहतर हो गए थे 2012 के बाद जब PMLN आई, क्योंकि फेडरल ने बहुत अच्छी कारकर्दगी की थी, इस पे कोई डाउट नहीं है। नवाज शरीफ साहब की जब हुकूमत आई उसके बाद से लेकर के 2018 के इलेक्शन तक मामलात बहुत ही बेहतर थे, चीज़ें काफ़ी यहाँ पे बेहतर हुई। प्राइसिंग ऑफ कोर्स, जब भी कोई गवर्नमेंट आती है वो ये कहती है, ये हर गवर्नमेंट का ये काम है कि पिछली जो गवर्नमेंट थी उसने डॉलर महंगा किया था, सस्ता किया था, इंपोर्ट को ये हो गया था। मैं आपको उन टेक्निकल बातों में नहीं लेके जाना चाहता, क्योंकि ना तो मेरा कोई इल्म है, ना मैंने कोई सियासत पढ़ी है। मैं एक आम शहरी, एक आम आदमी की ज़ुबान से आपको समझा रहा हूँ। जरदारी साहब की जो गवर्नमेंट मैंने देखी थी 1.5-2 साल, वो बहुत ही घटिया थी, बहुत बेकार थी। उसके बाद जब PMLN की गवर्नमेंट आई, क्योंकि मैं लाहौर में रहता हूँ तो यकीनन वो यहाँ कैपिटल PMLN का यही है, तो यहाँ पर उन्होंने बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छी डिलीवरी दी। और ये सारी पाकिस्तान में सब, मतलब आपको कोई भी चीज़ जब आपने रिप्रेजेंट करनी होती है अपने मुल्क को, तो सबसे पहले आप कोई ना कोई एक सिटी, एक मॉडल बनाते हैं ना, तो लाहौर को PMLN ने वो मॉडल बनाया, इसमें कोई शक नहीं है। अब उसमें खाया कितना, हजम कितना हुआ और कितना बाहर उगल दिया उन्होंने, वो सारी चीज़ें गवर्नमेंट अदालतें उसको देख रही हैं और बहुत अच्छे से उसका फ़ॉन्ट तक भी चेक किया गया और नो डाउट के चीज़ें बहुत अच्छे से सामने आ गई हैं। अब शहबाज साहब को भी उन्होंने पकड़ लिया, बड़ी अच्छी बात है, उन्होंने भी काफ़ी घपले किए हैं। बट बैक टू द पॉइंट, ये सिर्फ कहना ये मकसद है कि हम क्यों हमेशा हकीकत से मुंह फेर लेते हैं और एक बहुत बड़ी सतह पे किसी के भी पीछे भागना फिरना शुरू कर देते हैं।
پی ٹی آئی کا اب تک اگر میں آپ کو ٹو بی ویری آنیسٹ ان 2-2.5 سالوں کے اندر جو پی ٹی آئی کی کارکردگی اگر اس کے اوپر ہم بات کریں تو مجھے یہ لگتا ہے کہ انٹرنیشنلی صرف ایک اچھا جو ایک وائب گئی ہے وہ یہ ہے کہ ایک ایسا بندہ آیا ہے جس نے پہلے پاکستان کے لیے کچھ کام کیا تھا, ہاسپٹل بنایا تھا, کرکٹ میں بہت اچھا اس نے کام, مطلب ورلڈ کپ وغیرہ جتا دیا ہمیں. تو ہمیں صرف ایک انٹرنیشنلی اچھی ریکگنائزیشن ملی ہے کہ ایک اچھا بندہ پاکستان کو آن کر رہا ہے. لیکن اس کے بعد آپ کو یہ فیکٹ ماننا پڑے گا, ایک لائٹ ہے, ٹارچ ہے, اس کے آپ اگر ٹارچ خراب ہے, فار ایگزامپل میں اگر آپ کو اس طرح بتاؤں کہ اگر ایک ٹارچ ہے اور اس ٹارچ کے جو سیل ہیں وہ خراب ہیں, ٹارچ بالکل ٹھیک ہے, اب وہ خراب سیل نکال کے آپ ایک اور ٹارچ میں لگا دیں اور وہ ٹارچ بھی خراب ہے, تو کیا وہاں پہ روشنی آئے گی؟ یقیناً روشنی نہیں آئے گی, کیونکہ ٹارچ کے جو سیل ہیں وہی خراب ہے. تو ایگزیکٹلی ہمارے یہاں پہ جو مجھے لگتا ہے ایک عام پاکستانی کی جو رائے, کیونکہ ہمارے یہاں پہ ماشاءاللہ ہر عام پاکستانی بھی سیاستدان ہے, تو ہر کسی کی اپنی ایک رائے ہوتی ہے. تو میری جو رائے ہے, اور وہ زیادہ مختلف نہیں ہے کیونکہ زیادہ تر لوگ یہ جانتے بھی ہیں, میں ڈائی ہارڈ فین تھا عمران خان صاحب کا. 2013 میں رویا تھا کیونکہ میں ان کو ووٹ نہیں دے پایا تھا. میرے پاس اس ٹائم میرا آئی ڈی کارڈ نہیں بنا ہوا تھا, نادرا کے ساتھ میرے کچھ ایشوز چل رہے تھے. سو مجھے بہت تکلیف ہوئی تھی. بٹ کچھ ٹائم کے بعد جب میں نے دیکھا 5 سال گزر گئے کے پی کے میں, اور ٹیکنیکلی لوگ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو تو بھی 2.5 سال ہوئے ہیں. عمران خان صاحب کے اپنے منہ کے الفاظ ہیں, مجھے 20 سال ہو گئے سیاست کرتے ہوئے, اور 5 سال ان کو ایک پورا صوبہ دیا گیا ہے. ٹھیک ہے نا, تو یہ بات کہنا کہ ان کو تو موقع یا بھی ملا, یہ ڈیلیور نہیں کر پایا, ارے بھائی اس طرح تو پھر ان کو آپ یو ایس کا پریزیڈنٹ بھی بنا دیں تب بھی وہ بولیں گے میں تو سیاست میں آج ہی آیا ہوں. تو یہ نہیں ہوتا. چاہے آپ دیکھیں, آپ کسی چھوٹی دکان میں کام کر رہے ہیں, بہت بڑے سپر مارکیٹ میں کام کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کا جو کام ہے وہ ہمیشہ بولتا ہے, چاہے چھوٹے لیول پہ بڑے, ہمیشہ وہ بولتا ہے, وہ نظر آتا ہے کہ آپ نے کام کیا ہے. ٹھیک ہے, عمران خان صاحب ہمارے بہت اچھے ایک شریف آدمی ہے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہمیں شریفوں کی ضرورت نہیں ہے, ہمارے پاس آلریڈی بہت سارے شریف ہیں. تو ہمیں چاہیے تیز تراز, ہمیں ایسے لوگ چاہیے جس طرح کے ملک ریاض ہیں, جو کہ پورے پاکستان کو بحریہ ٹاؤن بنا دیں. اب مجھے پتہ ہے بہت سارے کامنٹس آئیں گے, لوگ اختلاف کریں گے, لوگ بولیں گے کہ جی نہیں ریاض صاحب تو وہ ہیں کرمنل ہیں, وہ مافیا ہیں, وہ جو بھی ہے وٹ ایور, وہ ان کا اسٹیک ہے, اور اللہ تعالیٰ ان کو پنشمنٹ بھی انشاءاللہ بہت جلد دے گا, ان کی جو بھی خطائیں یا غلطیاں ہیں. بٹ اوور آل جو ایک پرسیپشن انہوں نے دی ہے, آج بھی اگر کوئی ابراڈ سے آ کے پاکستان میں رہنے کا یا زندگی گزارنے کا سوچتا ہے تو سب سے پہلے اس کے لیے بہترین جگہ اس کے مائنڈ میں کیا آتی ہے, یا ڈی ایچ اے آئے گا یا پھر نمبر 1 بحریہ ٹاؤن ہی آئے گا. تو یہ جو پرسیپشن ہے, سوچ, جو اویئرنیس ہے, جو کوالٹی ہے جو اس نے دی ہے, میں سمجھتا ہوں اس کے لیے اس کو کریڈٹ ہمیں دینا چاہیے. اگر جس نے بحریہ ٹاؤن نہیں دیکھا, چاہے اسلام آباد کا ہو, کراچی کا یا لاہور کا, وہ ایک بار ضرور جائے اور جا کے وہاں پہ ٹریول کر کے دیکھے جو اسٹینڈرڈ, جو کوالٹی ہے. یہاں کی جو ہماری لوکل جو کیا کہتے ہیں کنسٹرکشن کمپنیز ہیں, ان کا حال آپ دیکھ لیں, جو سوسائٹیز وہ بنا رہے ہیں 80% تو زیادہ تو اس میں فراڈ ہوتا ہے. ہر وقت آپ ایل ڈی اے جو لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا فیس بک پیج ہے, وہاں پہ جا کے دیکھیں, ہر ہفتے کوئی نہ کوئی فراڈ کی اسکیم وہاں پہ آئی ہوئی ہوتی ہے. بہرحال اب ہم ریل اسٹیٹ کی طرف چلے گئے, ہم واپس جاتے ہیں پولیٹکس کی طرف. تو میں آج جو باتیں کرنے والا ہوں اور جو میں کر رہا ہوں وہ صرف ایک معمولی پاکستانی کیا سوچتا ہے, کہ ہمارے پاس پولیٹیشنز کی یا پولیٹکس کی اتنی زیادہ سینس تو ہے نہیں. تو جتنا ہمیں پتہ ہے, جتنا ہم یاروں دوستوں میں بحث مباحثہ یا جو بھی ہم سوچتے ہیں, میں نے سوچا اس کے اوپر ایک پبلک بات کر لیتے ہیں. بہت سارے لوگوں کو جب یہ بتاتے ہیں جو کہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں کہ بھائی دیکھیں خان صاحب یہ غلطی کر رہے ہیں, خان صاحب کہ فلانا آدمی کرپٹ نکل آیا, یہی ہو گیا وہ, تو وہ کہتے ہیں جی جب تک 5 سال پورے نہیں ہوتے تب تک, یہ زیادہ تر پی ٹی آئی کے جتنے بھی سپورٹرز ہیں وہ بات کی کہتے ہیں کہ جب تک وہ 5 سال پورے نہیں ہوتے آپ نے ڈیسائیڈ نہیں کرنا. تو میرے بھائی پھر آپ بھی پی ایل این کو 5 سال پورے کرنے دیتے نہیں ہوتا نا. پرابلم یہ ہے کہ آپ ایک چیز کہتے کہ میرے لیے ٹھیک ہے, دوسرے کے لیے ٹھیک نہیں ہے, اور یہ مسلمان ہونے کے ناطے بھی معذرت کے ساتھ اچھی بات نہیں ہے. مومن کی یہ نشانی نہیں ہے کہ وہ جو چیز اپنے لیے بہتر سمجھتا ہے وہ دوسرے کے لیے نہ سمجھے, یہ ہو نہیں سکتا. جو آپ اپنے لیے اچھا سمجھتے ہو اپنے بھائی کے لیے بھی اچھا سمجھتے ہیں. تو کرکٹ مطلب کرٹکس تو بہت زیادہ ہیں, پرابلمس بہت زیادہ ہیں پاکستان کے اندر. اب تھوڑی سی ایک ہم بات کر لیتے ہیں جو کرنٹ گورنمنٹ. اچھا, ایک دوسری بات یہ ہے کہ اس گورنمنٹ کو جو بھی کرٹیسائز کرتا ہے لوگ کہتے ہیں پی ایم ایل این کا سپورٹر ہے. اللہ کے بندے, کیسے یہ پاسبل ہو سکتا ہے؟ ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ زرداری کو سپورٹ کرتے ہو تبھی آپ کسی کو بولو عمران خان صاحب کے غلط کر رہے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ پی ایم ایل این کو سپورٹ کرتے ہو تو آپ یہ بولو عمران خان صاحب غلط ہیں یا پی ٹی آئی میں یہ غلطی ہے. یہ بالکل بھی ضروری نہیں ہے.
دنیا میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو کہ کسی بھی پولیٹیشین کو سپورٹ نہیں کرتے، کیونکہ یہ فرق ہی نہیں پڑتا کہ آپ ایک چور کو سپورٹ کرو یا دوسرے چور کو سپورٹ کرو، چور تو سارے چور ہیں نا، بےایمان تو سارے بےایمان ہیں۔ اور میں ایک کسی شخص کی فرد کی بات نہیں کر رہا، میں ایک پارٹی کی بات کر رہا ہوں۔ تو پارٹیوں کی اگر آپ کارکردگی دیکھیں تو ساری فلاپ ہیں۔ پاکستان کے اندر ایک پارٹی بھی ایسی نہیں ہے سیاستدانوں کی جس کی کارکردگی اچھی ہو۔ اس 73 ایئرس کی جو ہماری ہسٹری اس کے اندر چاہے آپ جنرلز کو بھی لے آئیں، پولیٹیشنز کو بھی لے آئیں، بزنس لوگوں کو بھی لے کے آئیں جو کہ پولیٹکس میں تھے، اور آپ کرکٹر کو بھی لے کے آ گئے، پھر اس کے بعد پتہ نہیں اور کون کون آنے والا ہے، کیونکہ ہمارے یہاں پہ تو اب یہ اتنا ماشاءاللہ سے ایک بہترین وہ بن چکا ہے کانسیپٹ کہ جی باری ہونی چاہیے۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جی باریاں نہیں ہونی چاہیے، پھر وہ خود ہی کہتے ہیں کہ جی ایک چانس تو مجھے بھی ملنا چاہیے، ایک باری تو مجھے بھی ملنی چاہیے۔ تو مطلب اس کو آپ یہ کیسا لاجک ہے کہ جب آپ دوسروں کو کہتے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، خود آپ وہی چیزیں کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب کے آپ لوگوں نے اکثر جو ان کے پرانے جتنے بھی انٹرویوز ہیں، جو ان کے جو ویژن ہیں، ان کو اگر آپ دیکھیں وہ ٹوٹلی مترادف ہیں۔ آپ کو سینکڑوں پکچرز تو آپ کو نواز شریف کے ساتھ ملے گی، وہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور پھر بہت ساری شیخ رشید صاحب کے ساتھ ملے گی۔ بٹ ویڈیو بنانے کا مقصد کرنٹ گورنمنٹ کو صرف کرٹیسائز کرنا نہیں ہے، کیونکہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ میں عمران خان صاحب کے خلاف ویڈیو بنا رہا ہوں، کیونکہ بہت سارے لوگ ان کی پوجا بھی کرتے ہیں تو ان کو شاید تکلیف ہو جائے، تو اس کو ہم ون سائڈ نہیں رکھتے، ہم ساری پارٹیز کی بات کرتے ہیں۔ نواز شریف کو آفیشیلی ہماری عدالتوں نے چور کہا ہے، وہ بھاگا ہوا ہے، اور آئی ہوپ کہ وہ بہت جلد سرنڈر کرے۔ چھوٹی شین پکڑی گئی ہے، آئی ہوپ کہ اس کو سزا بھی ملے جو اس نے غلطیاں کی ہیں، زرداری کو بھی ملے۔ اور پی ٹی آئی کے اندر بھی جتنے کرپٹ لوگ ہیں، جتنے بےایمان لوگ ہیں جو کرپشن ابھی بھی کر رہے ہیں ملک کے اندر، اگر ابھی بھی آپ دیکھیں تو حالات تو بہتر نہیں ہو رہے، فائنینشلی تو ہم اور ڈاؤن ہو رہے ہیں، ہماری ہر چیز ڈاؤن ہو رہی ہے۔ ہمیں شاید سوچنا چاہیے کہ اس کی اصل وجہ کیا ہے، کیا وجہ صرف پولیٹیشنز ہیں، یا صرف یہ جو ہم ووٹرز ہیں، ہم روٹی کے پیچھے، نان کے پیچھے اور پکوڑوں کے پیچھے جا کے ووٹ دے آتے ہیں، کیا یہ کوئی عقل مندی کی بات ہے؟ کیا یہ بھی کوئی عقل مندی کی بات ہے؟ ایک کرکٹر آتا ہے اور وہ کہتے ہیں میں ملک کو آگے لے کے جاؤں گا۔ نو ڈاؤٹ عمران خان ایک بہت سچا آدمی ہے، اس کی اسپیچز بہت اچھی ہیں، بڑی زبردست تقریریں کرتا ہے وہ بچہ، اور پھر اس کے ساتھ اس نے بڑے اچھے بلے بھی مارے ہوئے ہیں۔ پرابلم یہ ہے کہ دیکھیں، آپ کو اگر کسی کے ہارٹ کا آپریشن ہونا ہے تو اس وقت آپ ایک کرکٹر کو اندر ڈال دیں آپریشن OPT میں، اور اس کو بولیں کہ جی تم آپریشن کرو۔ اب بے شک وہ سچا ہوگا، وہ اچھا ہوگا، وہ ساری چیزیں، لیکن اس سے فرق نہیں پڑتا۔ ہمیں ضرورت کے ٹائم ڈاکٹر چاہیے ہوتا ہے، جب کوئی پرابلم ہوتی ہے تو اس پرابلم کا جو بیسٹ سولوشن والا ہوتا ہے ہمیں وہ چاہیے ہوتا ہے۔ پاکستان کے اندر اس وقت جو سب سے بڑا ایشو ہے، جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، وہ کیا ہے؟ وہ 2 سے 3 ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے، صرف 2-3 ایشوز ہیں جو سب سے بڑے ہیں۔ اگر ان کو ریزالو سیریسلی یہ گورنمنٹ کرنا شروع کر دے تو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی جتنی بھی زندگی ہے وہ ایز اے پرائم منسٹر وہ گزاریں گے۔ سب سے بڑا جو ایشو ہے وہ فائنینشیل کرائسس کا ہے۔ پاکستان کے اندر بے روزگاری حد سے زیادہ بڑھتی جا رہی ہے، لوٹ مار بہت زیادہ ہوتی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ بہت سارے اور فیکٹرز بھی جڑے ہوتے ہیں، جیسے کہ ڈومیسٹک وائلنس ہے، یہ بھی فائنینشیل ایشوز کی وجہ سے بڑھتا ہے، جیسے کہ ڈرگز ہے، جیسے کہ لوکل ابیوز ہے، جیسے بہت ساری اور اخلاقیات ہیں۔ یہ ساری چیزیں وابستہ ہیں فائنینشیل کرائسس کے ساتھ۔ جتنا زیادہ ایک ملک فائنینشلی کرپٹ ہوگا اتنی ہی زیادہ اس کے اندر اخلاقی بدکاریاں بڑھیں گی، اس کے اندر معاملات بڑھیں گے۔ تو فائنینشیل کرائسس کو بہتر کرنے کے لیے اس وقت ہم کیا کر رہے ہیں، جبکہ ہم سب کو پتہ ہے پاکستان کے اندر جو یوتھ ہے وہ کوئی 60-70% ہے ماشاءاللہ، اور یہ ایک بہت بڑا ایسٹ ہے۔ تو یوتھ کو کیسے یوٹیلائز کیا جا رہا ہے؟ اگر آپ ریسنٹ رپورٹس پڑھیں ڈرگ ایڈکٹس کی تو پاکستان میں ان 2-2.5 سالوں کے اندر اور زیادہ ہو گیا، یونیورسٹیز کے اندر یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ تو یہ ان سب چیزوں کو ہم نے کنٹرول کرنا ہے، اور آپ نے جب بھی کسی معاشرے کو بہتر کرنا ہوتا ہے آپ صرف برائی کو ختم کر کے اس کو ٹھیک نہیں کر سکتے۔ فار ایگزامپل اگر ہمیں فائنینشیل کرائسس ہیں، عمران خان صاحب ہر وقت کرپشن کرتے رہتے ہیں، ہر وقت اس کو پکڑو، اس کو پکڑو، اس کو اندر ڈالو، اس کو اندر ڈالو، میں چھوڑوں گا نہیں، میں NRO نہیں دوں گا۔ بہت اچھی بات ہے آپ یہ ساری چیزیں کریں، لیکن بہتری لانے کے لیے آپ کو صرف برائی کو کم نہیں کرنا ہوتا، آپ کو اچھائی کو بھی اوپر لے کے آنا ہوتا ہے۔ اور اگر آپ اچھائی کو اوپر لے کے آئیں گے تو یہ خدا کا ایک نظام ہے، آٹومیٹکلی برائی کم ہوتی جائے گی۔ یہ ایک سسٹم ہے، آپ اس کو ٹرائی کر کے دیکھیں، کسی بھی معاشرے میں، کسی گھر کے اندر، کہیں پر بھی، جیسے ہی اچھی چیز زیادہ ہوتی جائے گی بری چیز آٹومیٹکلی وہ کم ہوتی جائے گی۔ تو عمران خان صاحب کے ساتھ جو اس وقت پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ ان کے پاس کارکردگی نہیں ہے، ان کی پروڈکٹیوٹی نہیں ہے، ان کی کوئی ورکنگ نہیں ہے۔ ایک منسٹر آتا ہے 2.5 سال کام کرتا ہے، بڑی بڑی باتیں کرتا ہے، جابس کی بات کرتا ہے، پھر اس کے بعد 2.5 سال کے بعد اس کو اٹھا کے پٹک دیا جاتا ہے کہ تم کسی کام کے نہیں ہو، تم نکھٹو، اور دوسرا بندہ لے کے آ جاتا ہے۔
अब 2.5 साल जो उसने काम किया, उसकी जो सैलरीज गई, जो उसने स्ट्रेटजीज बनाई, जो उसकी प्लांटेशन थी, जो आइडियाज थे, जो बिजनेसेस उसने सारे किए थे, उन सब के ऊपर जो हमने टैक्सेस से पैसे दिए वो सब तो ज़ाया हो गया ना। अगला बंदा जो, क्योंकि जब आप एक बंदे को डिनाई करते हैं तो जाहिर सी बात है उसका सारा विजन, उसकी वर्किंग, हर चीज़ वहाँ पे आप रोक देते हैं। जिस तरह से मेट्रो आज आप रुकी हुई, आप देख लें जो ऑरेंज ट्रेन है, तो इसी तरह से जब नया बंदा आएगा 2-3 साल आप उसको चलाएंगे, फिर उसको भगाएंगे, फिर उसको चलाएंगे, उसको भगाएंगे, तो कारकर्दगी कब दिखाएंगे मेरे भाई? ये इतना बड़ा मुल्क है, इतने बड़े मुल्क के अंदर अगर आप आज एक चीज़ स्टार्ट करेंगे तो वो 10 साल के बाद जाके नजर आएगी। आप तो चीज़ें लगा रहे हैं, भगा रहे हैं, लगा रहे हैं, भगा रहे हैं, आप इसको बिठाते हैं, उसको बिठाते हैं। मीडिया के ऊपर आपकी ये माशाल्लाह बहुत ही अच्छी प्रेजेंस है, बहुत अच्छी बात है, अवेयरनेस होनी चाहिए आपको। फेसबुक पे भी लाइव आएँ, यूट्यूब पे भी आएँ, तमाम चीज़ों पे आएँ और ये सारी चीज़ें आप करें। हमें एज अ यूथ, मैं तो खैर अभी थोड़ी सी मेरी एज ज़्यादा है, लेकिन जो हमारे बच्चे हैं वो बड़े इंस्पायर होते हैं कि हमारा प्राइम मिनिस्टर से हम कनेक्ट कर पा रहे हैं। लेकिन बड़े अफसोस की बात है जब कराची वाक़या होता है तो प्राइम मिनिस्टर नहीं जाता। ठीक है ना, वेस्ट की आप बातें करते हैं बार बार, वेस्ट के अंदर एक चिड़ी भी मरती है तो प्रेसिडेंट वहाँ पे कम से कम तस्वीरें खिंचवाने के लिए पहुँच जाता है। तो यहाँ पे तो इतना इंसान मर गया, इतना कुछ, लेकिन आपको कुछ ख्याल नहीं आया। बहरहाल अगेन हम वन साइड स्टोरी नहीं करते और आई एम नॉट सपोर्टिंग एनीवन। मेरा काम है, मैं एक पाकिस्तानी हूँ और हर पाकिस्तानी की तरह, देखिए हमारा सबसे पहला प्रॉब्लम क्या होता है, मुझे या आपको इस बात से कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा कि हमारा जो प्राइम मिनिस्टर है वो मलिक रियाज है या इमरान खान है या कोई जनरल है या कर्नल है या कोई क्रिकेटर है, इससे बहुत ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे अगर फ़र्क पड़ता है ज़ाती तौर पर एज अ पाकिस्तानी, जिस तरह मैंने शुरू से कहा, वो सिर्फ एक चीज़ से फ़र्क पड़ता है और वो ये है कि जब मंथ का लास्ट डे होता है और मेरे जो बिल्स आते हैं, बिजली के, यूटिलिटीज़ के, फ़ोन्स के, जितने भी मेरे एक्सपेंसेस हैं, क्या वो मैं उनको कवर कर सकता हूँ सही तरीके से? या फिर जब मुझे कोई मेडिकल इशू होता है, मैं सरकारी हॉस्पिटल में जाता हूँ, तो क्या मेरा इलाज मुहैया है वहाँ पे? या फिर जो मेरे बच्चे हैं वो अमन व अमान सुकून से मोहल्ले में, मोहल्ले के बाहर खेल सकते हैं, जा सकते हैं, आ सकते हैं, या फिर उनको अच्छी एक एजुकेशन मिल सकती है? ये सबसे मेन हमारे मुल्क के जो ना इश्यूज़ हैं जिनको अभी तक हम एड्रेस नहीं कर पाए और हमारी वर्किंग ही नहीं है। हमारा इसके ऊपर कोई काम है, हमारा कोई प्रोजेक्ट ही नहीं है इसके हवाले से। देखिए इतना बड़ा मुल्क है, हमें अगर इस चीज़ को ठीक करना है तो हमें जगह जगह के ऊपर इसकी अवेयरनेस फैलानी पड़ेगी, जगह जगह के ऊपर हमें इसके प्रोग्राम्स लगाने पड़ेंगे, गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन वो है ही नहीं। वो तो अभी भी पकड़ो, गिराओ, लिटाओ और एसी बंद करो, पंखा उठाओ, इन चीज़ों में लगे हो। तो हमारी प्रायोरिटीज़ नहीं है। इसलिए अच्छा आदमी, शरीफ आदमी अपने घर में सब होता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमें तेज़ आदमी चाहिए। इस वक्त अगर जो सुपर पावर है वो कौन है, आप सबको पता है, वो है अमेरिका, USA, पूरी दुनिया को जो इस वक्त करंटली लीड कर रहा है। नो डाउट उसको चैलेंजेस हैं चाइना और बाकी बहुत सारी कुव्वतों से, लेकिन इस वक्त अभी भी जो सुपर पावर है वो USA है। और USA का जो प्रेसिडेंट है, जिसको दुनिया का बेवकूफ़ तरीन इंसान कहा जाता है, जिसने दुनिया में सबसे ज़्यादा मीम्स बनी है, मजाक बने, एंड दैट इज़ डोनाल्ड ट्रंप। और डोनाल्ड ट्रंप की स्किल क्या है, डोनाल्ड ट्रंप बजाते खुद क्या है, वो क्या करता था, वो एक बिजनेसमैन था। तो आप ये समझ लें यहाँ से, इस वक्त आज की तारीख में 2020 में दुनिया को जो लीड कर रहा है वो एक बिजनेसमैन है। ठीक है, एक बहुत अच्छी कहावत है, आई डोंट नो कि मैं उसको सही प्रोनाउंस करूँगा कि नहीं, और वो इस तरह से है कि इफ़ यू हैंग अ कैपिटलिस्ट ही विल सेल यू द रॉप। अगर आप किसी बिजनेसमैन को, तिजारती आदमी को, ताजिर को रस्सी से फांसी लगाएंगे तो वो आपको रस्सी भी बेच देगा। ये इतने ख़तरनाक आदमी होते हैं और हमें ऐसे ही लोग चाहिए, क्योंकि हम एक ऐसे एरा में, एक ऐसी दुनिया के अंदर है जहाँ पे फाइनेंशियल सिचुएशंस बहुत मैटर करती हैं। आप उस दौर में नहीं है कि आप किसी को टमाटर दें तो वो आपको गाजर देगा, आप किसी को दूध दें तो वो आपको शक्कर देगा। आज के दौर में अगर आप किसी को टमाटर देंगे तो वो आपको थप्पड़ देगा। अगर आपने जिंदा रहना है तो फाइनेंशियल जो मॉडल है वो यही है कि आपको पैसे कमाने ही पड़ेंगे, हर हाल में आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको पढ़ना पड़ेगा या बगैर पढ़े मेहनत करनी पड़ेगी, व्हाटएवर जो भी वो तरीका है, आप उसको चलाना ही पड़ेगा जिंदा रहने के लिए। और पाकिस्तान के अंदर फाइनेंशियली लाइफ गुजारना बहुत डिफिकल्ट है। मुझे यकीन नहीं होता, गवर्नमेंट ने 18 से 20 लाख जो एक वो रखी है ना एवरेज एक आम बंदे की कम से कम इतनी सैलरी होनी चाहिए, मुझे नहीं यकीन होता कि इतना पॉसिबल है। हालांकि हमारा जो ऑफिस बॉय है उसकी 20,000 तनख्वाह है, बट मुझे नहीं पता कि लोग कैसे गुजारा करते हैं। इम्पॉसिबल है कि 20,000 रुपये में पाकिस्तान के अंदर एक इंसान अपनी फैमिली और एक बच्चे के साथ ज़िंदगी गुजार सके, बहुत मुश्किल है। बहरहाल मायूसी फैलाना मकसद नहीं था, लेकिन एक आम पाकिस्तानी मेरे जैसा नादान
پولیٹکس کو لے کے ان ساری چیزوں کو لے کے کیا سوچتا ہے. میں نے سوچا اس کے اوپر ایک ویڈیو بناتے ہیں اور کچھ ویوز اپنے اظہار کرتے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ. اگر کچھ بھی سوال ہو, کچھ پوچھنا چاہتے ہو, مہربانی کیجیے گا کہ آپ کامنٹ میں ضرور پوچھیے گا. میرا نام ہے قاسم اور آپ دیکھ رہے تھے ریکور پاکستان.